قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. رات ہونے لگے تو بچوں کو اندر لے لینا ہے. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری اور مسلم کی روایت ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب رات ہونے لگے اپنے بچوں کو باہر جانے سے روکو، کیونکہ اس وقت شیاطین گھومتے ہیں، اور جب رات ہو جائے دروازے بند کر لو، کیونکہ شیاطین بند دروازے نہیں کھولتے. پانی کے گھڑوں کو بھی اللہ کا نام لے کر ڈھانپ دو. تو اب یہ حدیث میں جو ہے کیا یہاں پر بتایا جا رہا ہے، جب رات پھیلنے لگے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، جب رات پھیلنے لگے، نہیں شام ہو، مغرب کا وقت ہونے لگے، تو اس وقت بچوں کو باہر کھیلنے نہیں دینا چاہیے، اس وقت بچوں کو اندر کر لینا چاہیے، کیونکہ شیاطین اس وقت آتے جاتے ہیں. جب کچھ رات گزر جائے انہیں تو پھر کیا کر لو، تب جو ہے باہر جا سکتے ہیں. اور پھر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ دروازوں کو بند کر دو اور اللہ کا نام لو، کیونکہ شیاطین بند دروازے نہیں کھولتے. تو یہاں سے اس حدیث سے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ شیطان بند دروازوں کو کھول کے نہیں آ سکتے ہیں. جیسے ہمارے ذہن میں ایک چیز یہ رہتی کہ بند دروازوں کو بھی خاص کر کے شیاطین یا جن آ سکتے ہیں، نو. اگر ہم اللہ کا نام لے کر دروازہ بند کر دیں تو پھر شیطان جو ہے اس گھر میں اندر داخل نہیں ہو سکتا ہے. سملرلی پانی کے برتن بھی بند کر لیا کرو اللہ کے، مطلب ایک اور حدیث میں ہے کہ پانی کے برتن بھی بند کر لیا کرو اور اللہ کا نام لو، اور برتنوں کو بھی ڈھانپ دو اور اللہ کا نام لو، چاہے کچھ بھی اس کے اوپر رکھو اور چراغ بھی بجھا دو. یہ بخاری اور مسلم کی ایک اور روایت ہے. آپ یہاں پر بتا رہے ہیں ہمیں کیا حکم ہے. نمبر ون، رات کے وقت دروازے بند کر دو. سیکنڈلی یہاں پر ایک اور چیز کیا ہے، برتنوں کو بھی ڈھانپ دو. تو کھانے پینے کے بھی جو چیزیں ہیں، شیاطین کیا کرتے ہیں، انسان کے کھانے پینے میں منہ مارتے ہیں، یا پھر اس کے اندر جو ہے اس کو ٹچ کرتے ہیں، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں. تو یو شوڈ کیپ یور فوڈ آلویز کورڈ، پانی ہو یا کھانا ہو تو کچھ نہ کچھ ایٹ لیسٹ اس کے اوپر ڈھانپ دو. یعنی کچھ پورا کور، لڈ بھی نہیں لگا ہے تو کچھ چیز سے، ٹیشو سے، پیپر سے، لکڑی سے، کسی چیز سے جو ہے بسم اللہ کہہ کر کھانا یا پانی کو جو ہے کور کر دینا چاہیے. تو اس میں بھی جو ہے کیا کرتے ہیں شیاطین، پھر کوئی اس کو ٹچ نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے. تیسری چیز اس سبھی سے بتائی گئی ہے کہ چراغ کو بجھا دو. چراغ کو بجھا دو کیونکہ شیاطین، جیسے ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے لیے کہ گھروں کو جلاتے ہیں، سملرلی کوئی اور چیز ایسی ہے جس سے آگ لگنے کا ڈر ہے، بجھا دو. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. اگر آپ کو ہماری لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں.